وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد، اللهم صل على محمد وآل محمد. مبتلات صوم جا اوے شيو جيڪي روزي کي باطل ڪنديو آهن، سب کان پهريان کائن ۽ پيئن. سوال، ڪيتري مقدار ۾ روزيدار کائي تو ان جو روزو باطل ٿيندو؟ ان جو جواب آهي ت چاهي گھٽ مقدار هجي يا گھڻي مقدار هجي، ٻئي روزي کي باطل ڪنديو آهن. یعنی ایک گرہ اگر کو روزے دار کھائے تو ترہیں بھی ان جو روزو باطل آہے، یا ایک ڈھکو پانی جو پیئے تو ترہیں بھی ان جو روزو باطل آہے. چاہے کھائیں نہ پیئن نڑی جے ذریعے ساں ہجے یا کہاں نلکی جے ذریعے ساں ہجے، ترہیں بھی ان جو روزو باطل شمار کیو ویندو. بیو سوال آہے تا چاہ دندن جی صفائی کرن، جرے انسان فجر جے ٹائم سحری کرے تو دندن میں جے کے ذرات رہجی تھا ونجن، چھا انن کے باہر کڈھن ضروری آہے؟ جواب، ضروری نہ ہے. اگر کہاں روزے دار کے یقین ہوجے تو ماں صفائی نہ کندم آئیں مہجا ذرا بے نڑی جے ذریعے سا اندر نویدا، تو ان تے صفائی کرن واجب کونے. البتہ ان روزے جے روزے دار جلائے واجب آہے جن کے ایو یقین ہوجے تو گوشت جا ٹکڑا یا مانی جا ذرات دندن میں پھاتھل آہن، اگر ماں برش نکندم یا صفائی نکندم تو یہ ذرات اندر ہلیا ویندا، ان روزے دار جلائے واجب آہت وہ صفائی کرے. ان کا بعد مستحب آہت جے کو کھنگھارو سینے ماں وات میں اچی تو ونے، ان کے دوبارہ اندر نہ موٹائے بلکہ بہتر آہت ان کے باہر کڑھے. لیکن ایک سوال، اگر کو شخص روزے جی حالت میں کھٹان ڈسے تو یا ان دکان تے بیٹھو آہے ان جے وات میں بے اختیار پانی اچی تو ونے، چھا ان پانی کے جے کو تھک جے مثل تھی تو ونے، ان کے گیہن صحیح آئے یا صحیح کونے؟ جواب، ہن کے گیہن میں کو حرج کونے، کو ہن جے گیہن سان روزو باطل نہ تھیندو آہے. بیو سوال، تو مریض جے کو بھی آہن، چاہے شوگر جا مریض ہوجن یا ان کا علاوہ کان کے بخار تھی پیوا، وہ روزے جی حالت میں کا ڈرپ لگائے سگن تھا یا کا انجیکشن لگرائے سگن تھا؟ جواب، انجیکشن لگرائے سگن تھا، چاہے وہ طاقت جی انجیکشن ہی چھو نہ ہوجے، ان کے ذریعے سے روزو باطل نہ ہی تھیندو. سوال، روزے دار روزے جی حالت میں اکھ جے سوراخ میں، نک جے سوراخ میں، کن جے سوراخ میں دوا وجھی سکے تو؟ جواب، ہن دوا کے وجھن سا روزو باطل شمار نہ کیو ویندو ہے، اگرچہ ہن دوا جی خوشبو تہاں پہنجی نیڑی میں محسوس کیو تڑھیں بھی روزو باطل شمار نہ کیو ویندو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.